सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। आज के हालात में पाकिस्तान में बेशुमार बेगुनाह लोग जो है वो तौहीन मजहब के केस में जेलों में सजा काट रहे हैं। सजाएं सुनाई नहीं गई, मगर जब जेल में चले गए तो सजा एक किस्म की शुरू ही हो जाती है और बेशुमार घराने जो है वो मुसीबत में पड़े हुए। एक केस मेरी नज़र से गुजरा, ये 2013 का वाकया है। एक खतून थे जिसका नाम शगुफ्ता था और उसके मियाँ का नाम शफकत। इनके ऊपर तौहीन मजहब का केस चलाया गया। इनको जेल में बंद कर दिया गया। इनकी जमानत नहीं हो रही थी और फिर ये हुआ कि ये आवाज़ जो है यूरोपीय यूनियन तक पहुंची और 2022 में इनको बाइज्जत तौर पे बरी कर दिया गया। अब यहाँ पे 7 साल में ना कोई गवाह मिला और ना ही कोई ऐसा मजबूत केस था कि उस पर जनाब कोई 7 साल तक के लिए नज़ीयत में रखा जाता। इनके पिछले जो घर वाले थे उन पे क्या क़यामत गुजरी इन 7 सालों में, ये मेरा ख्याल है कि वो लोग ही बता सकते। मगर बेगुनाही, अब बताया जा रहा था कि पाकिस्तान में कवानीन तो चेंज नहीं हो सकते, मगर बाद में पता चला कि यूरोपीय यूनियन का दबाव था और ये दोनों क्रिश्चियन बरादरी से तल्लुक़ रखते थे। अब यहाँ पे जो सवालात है वो बेशुमार है। 7 साल ज़िंदगी के इनके जो है वो बर्बाद कर दी और आप सबके इल्म में है कि इस तरह के बेशुमार केस पाकिस्तान की अदालतों में लगे हुए और अगर वहाँ कोई रिहाई मिल भी जाती है तो वहाँ जीना मुश्किल हो जाता है। अब काफ़ी अरसे से यूरोपीय यूनियन ने बड़ा तवज्जो तो दिलाई इस तरफ, लेकिन पाकिस्तान की गवर्नमेंट का ये कहना है कि ये कवानीन हम ख़त्म नहीं कर पाएंगे और क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो किसी न किसी के कंधों पे लटकी होती है। उलमा का जो जोर पाकिस्तान में है वो आप सबके इल्म में, मगर झूठे केस बेबुनियाद आप सबके इल्म में है कि शर्फी और उसके भाई ने भी कई लोगों के ऊपर झूठे केस बनाए, पैसा बनाया, कई खवातीन गिरफ्तार हुई, कई लोगों को गिरफ्तार किया गया। उन्होंने ये बात मानी कि हमने ये जो भी केस बनाया था इससे के कहने पे बनाया था, उसके कहने पे बनाया था। खुद इन लोगों में अक्ल या शऊर नाम की कोई चीज़ नहीं। ये बात इसमें बताने वाली है वो ये है कि ये कब तक चलता रहेगा। ये झूठे केसों का जो सिलसिला पाकिस्तान में चला हुआ है और तौहीन मज़हब के ऊपर जो केस बन रहे हैं, अक़वाम मुत्तहिदा ने कई दफ़ा इस तरफ तवज्जो दिलाई, यूरोपीय यूनियन और भी इंसानी हकूक़ की तंजीमें जो हैं वो आवाज़ उठाती रहती हैं, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अभी आजकल के हालात में ठीक है, बहुत कम केस हो रहे, मगर इक्का दुक्का वाक़यात फिर भी हमारी नज़र से रोज़ाना ही कोई ना कोई नज़र से गुजरता है। कभी कराची में, कभी लाहौर में, कभी किसी जगह, कभी किसी जगह में। ये कवानीन जो आज पाकिस्तान में बने हुए हैं, जब ये कवानीन नहीं थे तो वहाँ पे कोई तौहीन मज़हब नहीं करता और जब ये कवानीन बनाए गए फिर इन कवानीन को कारोबार का दर्जा दिया गया और ये जनाब एक ज़बरदस्त किस्म की तजारत जो है वो लोगों को मिल गई। उसमें उलमा भी पीछे नहीं रहे, उसमें सियासतदान भी पीछे नहीं रहे, उसमें वो लोग भी पीछे नहीं रहे जिनके पास ये ताकत थी। जिनके पास ये ताकत है उन्हें कोई मज़हब से दिलचस्पी नहीं, मगर वो कौम को किसी न किसी तरह मसरूफ़ रखना चाहते हैं। किसी न किसी तरह वो चाहते हैं कि कौम जो है इसी लाइन पे चलती रहे कि ये मज़हब के इर्द-गिर्द घूमते रहे और इनको कभी भी इस चीज़ की होश ना आए कि मज़हब है क्या? इस्लाम है क्या? ये बड़ा एक अहम सवाल है। पाकिस्तान के आम पब्लिक जो है या जितने भी लोग वहाँ पे रहते हैं उनको गलत तरीके से इस्लामी तालीमात दी गई और अपना कारोबार चलाने के लिए पाकिस्तान में जो मज़हब का उसमें कई कार्ड खेले गए। कभी कादियानी कार्ड खेला गया, कभी कोई क्रिश्चियनों का तो बहुत कम होता है, मगर कई दफ़ा ऐसा होता है कि क्रिश्चियनों की पूरी-पूरी बस्तियों को आग लगा दी जाती है और शदरा में ऐसे वाक़यात हुए और भी शहरों में होते रहते हैं और इसके मुकम्मल जो पीछे वो लोग होते हैं जो गवर्नमेंट करना चाहते हैं। वो अवाम को देखते हैं कि किसी न किसी तरह किसी कभी किसी लाइन में लगा दो, कभी आटा शॉर्ट कर दो, कभी चीनी शॉर्ट कर दो,
جب یہ سارا کچھ نہیں ہوتا پھر یہ کرائے کے بندے لے کے تو یہ مذہبی کارڈ کھیلا جاتا ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ اس سے شاید جو ہمارا حکومت کا وقت ہے اور مل جاتا ہے، مگر لوگ ان کو آج بھی گالیاں دیتے ہیں، چاہے وہ حج پہ چلے جائے، چاہے وہ عمرے پہ چلے جائے۔ کسی نے کامرس لکھے ہوتے ہیں کہ ابلیس کی مثال دی ہوتی ہے، کسی نے فرعون کی دی ہوتی ہے۔ مقصد یہ بتانے کا ہے کہ آج بھی جو گورنمنٹ اقتدار میں ہے، جو سامنے وہ والی نہیں جو پیچھے ہے، میں اس کی بات کر رہا ہوں، وہ اتنی مضبوط ہے کہ اس طرح کے قوانین چاہے تو اس سے جو اسمبلی ہے اس سے ختم کروا سکتی ہے۔ جس طرح جوتے کی نوک پہ انہوں نے اپنے لیے سارا کچھ جو ہے وہ پوری زمین جو ہے وہ ہموار کی، اور اپنے لیے انہوں نے یہاں تک کر لیا کہ ہمارے اوپر کوئی کیس بھی نہیں ہو سکتا، ہم جتنے مرضی لوگوں کو قتل کرتے رہے، جو مرضی ہوتا رہے، لیکن یہ ایسے قوانین ختم نہیں کریں گے۔ اور اس میں آپ نے دیکھا کہ کسی نہ تو سیاستدان کو دلچسپی ہے ایسے قوانین ختم کرنے میں، نہ کسی جرنیل کو دلچسپی ہے، نہ کسی تاجر برادری کو دلچسپی ہے، نہ علماء کو۔ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ایک یہ زبردست کارڈ ملا ہوا ہے، اور اسی پہ وہ سارا سسٹم جو ہے وہ پاکستان کے علماء جو چلا رہے، ان کے پاس اور اس کے علاوہ کوئی اسلام کے بارے میں لوگوں کو بتانے کے لیے چیز نہیں سوائے ختم نبوت، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ کل میں نے ایک پروگرام کیا تھا پاکستانی پاسپورٹ پہ، جو مذہب کا خانہ، نیچے بڑی تعداد میں لوگوں نے کہا جی ختم ہونا چاہیے، کوئی 8-10 بندے تھے، انہوں نے کہا جی نہیں ہونا چاہیے نیچے۔ اب اس کا سمجھ سے باہر ہے کہ سوال کوئی ہو رہا ہے تو جو آپ کچھ وہ نیچے کوئی لکھ رہا ہے جی ختم نبوت زندہ باد۔ بھائی ختم نبوت زندہ باد ٹھیک ہے، مگر اس کا اس کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ اصل میں اگر دیکھا جائے تو ہماری عوام کو آج تک یہ شعور ہی نہیں آنے دیا، اتنی سمجھ نہیں آنے دی کہ ہمارے زندگی کا مقصد کیا ہے۔ انہیں صرف بتایا گیا کہ آپ کیا یہاں پہ پاکستان میں پیدا ہونا ایک گناہ تھا، اور آپ نے لائنوں میں لگنا ہے، آپ کے اوپر تشدد کیا جائے گا۔ اتنا بڑا اس قوم پہ عذاب آیا ہوا ہے، آپ فیس بک کھول رہے ہیں، آپ ٹک ٹاک کھول رہے ہیں، آپ کوئی بھی کھول رہے، کوئی عورتوں پر تشدد کر رہا ہے، کوئی مردوں پہ تشدد کر رہا ہے، کوئی بوڑھے کی داڑھی کھینچ رہا ہے، کوئی بوڑھے کو مار رہا ہے، کوئی کو کان پکڑائے ہوئے ہے، کسی کو پولیس والے جو ہے عورتوں کے ساتھ دو عورتوں کو جی ہارٹ اٹیک ہو گیا، عجیب و غریب کہانیاں سنا رہے ہیں۔ کوئی غریب عورتیں تھی، ان کا پیچھے والی بار کوئی نہیں، میڈیا جتنی مرضی بات اٹھاتا رہے، ایک نہ ایک حرام خور جو آج کا سیاستدان عورت ہے یا کوئی بھی ہے وہ آ کے وضاحت پیش کرے گی اور معاملے کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرے گی۔ اکٹھے ہی ہارٹ اٹیک ہو گیا، اکٹھے زندگی کی موت آ گئی دونوں کی۔ تو یہ بچوں والی کہانیاں جو سنا کے لوگوں کو، مقصد یہ ہوتا ہے اس طرح کا کہ اگر آپ نے بھی کوئی ایسی حرکت کی تو یہاں بندہ مار دو، کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی آپ سے سوال نہیں کرے گا۔ میڈیا ہماری، ڈاکٹر ہمارے، پولیس کی نگرانی میں جی ان کی تدفین ہوگی، یہ اتنی مخلص پولیس آپ کو کہیں ملے گی؟ ایک سے ایک حرام خور وہاں پہ ملے گا۔ اور ان لوگوں کا کیا مذہب سے لین دین؟ تو انہیں مذہب ان کو نظر آ جاتی ہے، تو انہیں انسانیت روز وہاں پہ ہوتی ہے، وہ ان کو نظر نہیں آتی۔ تو انسان تو پہلے دنیا میں آیا مگر وہ چیزیں ان کو نظر نہیں آتی۔ تو مقصد آپ کو بتانے کا یہ ہے کہ بے گناہ لوگ آج بھی جو جیلوں میں ہیں، اس سے نہ کسی سیاستدان کو فرق پڑتا ہے، نہ کسی جرنیل کو پڑتا ہے، نہ کسی ایسے بندے کو جس میں شعور ہو، سمجھ ہو، کیونکہ وہاں پہ آواز اٹھانا وہ سمجھے کہ اپنے لیے بھی ایک مصیبت کھڑی کر دینا۔ اگر آپ کو سچائی اور حق کا پتہ ہو اور آپ آواز نہ اٹھائے تو آپ بھی میرا خیال ہے گناہ گار انسان۔ مگر آج کے دور میں گناہ کو ہم نے گناہ نہیں سمجھا، ہم نے سمجھا کہ یہی ثواب ہے، اور کرتے جا رہے اور ایسی دلدل میں پھنس چکے ہیں کہ جہاں سے نکلنا مشکل ہوتا جائے۔ آج بھی بڑی تعداد میں یہ کیس وہاں پہ لگے ہوئے عدالتوں میں، اور جج جو ہے بڑی سست رفتاری سے یہ کام کر رہے۔ مذہب کے ٹھیکیداروں نے بے گناہ لوگوں کو جیلوں میں بند کیا ہوا ہے، اور وہ بیچارے انتظار میں ہیں جو باہر ان کے گھر لے، وہ اگر وہ جیل میں تو جو باہر بیٹھے ہو وہ بھی آزاد نہیں، وہ بھی زندہ نہیں۔ اتنی باری باری رقمیں وکیلوں کو دینی پڑتی ہے، جج جو ہے وہ تاریخ پہ تاریخ دے کے چلا جاتا ہے۔ مجموعی طور پہ اس چیز کا زرداری کو بھی پتا ہے کہ یہ کیس جو غلط بنے ہوئے وہ بھی کوئی آرڈر جاری کر سکتا ہے، کوئی گورنمنٹ بھی قانون پاس کر سکتی ہے،
کوئی جرنیل بھی حکم جاری کر سکتے ہیں، مگر جہاں ان کو اپنے مفادات ہوں گے وہاں پہ یہ سارا کچھ کریں گے، جہاں عوام کے لیے کوئی ریلیف ہوگی وہاں پہ ان کو موت پڑ جائے گی۔ بڑا افسوس ہے۔ چینل کو سبسکرائب کر لے، جڑے رہیں۔